أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكون يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصيبهم حسنة يقول هذه من عند الله، وإن تصيبهم سيئة يقول هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 143 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النساء آیات 78 تا 80 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے قاری سلمان صاحب نے الحمدللہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے بیٹا آپ لوگ؟ ٹھیک ہے، الحمدللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق اور یاد دہانی کے لیے ایک مبارک فرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، کثرت تلاوت سے یہ قرآن کریم کبھی پرانا نہ ہوگا، جامع ترمذی کی روایت ہے. ناظرین کرام، عرض کیا جا چکا ہے پچھلے پروگرامز میں، ایک طویل حدیث کا ایک ایک جملہ روزانہ ہم سمجھ رہے ہیں قرآن حکیم کی عظمت کے حوالے سے. جامع ترمذی میں یہ حدیث مبارکہ آئی ہے اور آج اس کا یہ جملہ ہمارے سامنے ہے، کثرت تلاوت سے قرآن کریم کبھی پرانا نہ ہوگا. دنیا کی کسی بھی زبان کو لے لیجئے، اس زبان کے کسی بھی لٹریچر کو لے لیجئے، دو چار مرتبہ پڑھنے کے بعد آدمی اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے، مگر رب العالمین کا کلام قرآن مجید فرقان حمید جتنا پڑھا جائے ہر مرتبہ لطف آتا ہے، ہر مرتبہ اس کا جو پہلو ہے انٹرسٹ کا، دلچسپی کا، اس میں اضافہ ہوتا ہے. اور کیوں نہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کثرت تلاوت سے یہ قرآن کریم کبھی پرانا نہ ہوگا. اللہ تعالی ہمیں باقاعدہ قرآن حکیم کی تلاوت کی مستقل بنیادوں پر توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورۃ النساء آیات 78 تا 80 کا. آئیے ان آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. ارشاد ہوا، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آ پکڑے گی، اور اگرچہ تم محفوظ قلعوں میں ہو، اور اگر انہیں کوئی بھلائی پہنچے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ سے ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، تو کیا ہوا ہے انہیں کہ یہ کوئی بات سمجھتے ہوئے نہیں لگتے؟ جو بھی پہنچے تمہیں بھلائی تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو پہنچے تمہیں مصیبت وہ تمہاری وجہ سے ہے.
اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے اور اللہ اس پر کافی ہے گواہ، جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی پس اسی نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے منہ پھیر لیا تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیات 78 تا 80 کا۔ آئیے پروگرام کی ترتیب کے مطابق آگے بڑھتے ہیں اور ربط آیات کو سمجھتے ہیں۔ گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق کیا کہلاتا ہے؟ ربط آیات۔ اب تو یاد ہو گیا ماشاءاللہ۔ جی، ربط آیات کو دیکھتے ہیں۔ پہلی بات لکھی ہے، گزشتہ آیت میں کمزور ایمان والوں کو قتال فی سبیل اللہ کی رغبت دلائی گئی تھی۔ کچھ ایمان والوں میں کمزوری سی آ گئی تھی تو ان کو ابھارا گیا تھا اللہ کی راہ میں قتال کرنے کے لیے۔ اب اسی تسلسل میں آج کیا سمجھیں گے؟ لکھا ہے ربط آیات کے حوالے سے، اب موت سے خوف نہ کھانے اور قتال کے لیے آمادہ رہنے کی ہدایت دی جا رہی ہے۔ موت کا خوف نہ رکھو، بلکہ موت تو آنی ہی ہے، تو کیوں نہ اللہ کی راہ میں جان دے کر ہی آئے، اس بات پر ابھارا گیا ہے اہل ایمان کو۔ ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں، یعنی جن باتوں پر گفتگو ہوگی تفصیل سے بعد میں ان کا مختصر جائزہ شروع میں آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے۔ تعارف کے ذیل میں چند باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہے، موت اپنے طے شدہ وقت اور معین جگہ پر آ کر رہے گی، اس پر تفصیل سے بات کریں گے انشاءاللہ۔ دوسری بات لکھی ہے تعارف کے ذیل میں، مصیبت انسان کی شامت اعمال کا نتیجہ ہے۔ مصیبت انسان کی شامت اعمال کا نتیجہ ہے، یعنی برے اعمال کا نتیجہ پھر مصائب کی صورت میں نکلتا ہے۔ تیسری اور آخری بات تعارف کے ذیل میں سکرین پر موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کرام، لکھا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ تعالیٰ ہی کی اطاعت ہے۔ اطاعت رسول علیہ السلام پر بار بار زور دیا گیا، اور اس حوالے سے آج جو ہم آخری آیت سمجھیں گے، آیت نمبر 80، وہ بہت ہی قیمتی آیت ہے۔ ناظرین کرام، تعارف کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف۔ ہر آیت میں کیا عنوان زیر گفتگو آئے گا، اس پر بات ہوتی ہے۔ تجزیے کے ذیل میں سورۃ النساء آیات 78 تا 80 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 78، موت کا وقت طے شدہ ہے، تفصیل آگے بیان ہوگی انشاءاللہ۔ آیت نمبر 79، بھلائی اللہ کی طرف سے اور برائی انسان کی اپنی بدعملی کی وجہ سے آتی ہے۔ خیر اللہ کی جانب سے ہے، اور عام طور پر برائی کا یا مصائب کا معاملہ لوگوں کی بدعمالیوں کا نتیجہ ہوا کرتا ہے۔ آخری آیت ہے سورۃ النساء آیت نمبر 80، اس کے ذیل میں لکھا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ تعالیٰ ہی کی اطاعت ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا۔ اب ہر آیت کے ترجمے تشریح کی طرف چلتے ہیں پروگرام کی ترتیب کے مطابق۔ سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 78 کا مطالعہ کریں گے۔ رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، اینما تکون یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ وان تصبہم حسنۃ یقول ھذہ من عند اللہ وان تصبہم سیئۃ یقول ھذہ من عندک قل کل من عند اللہ فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا۔ سورۃ النساء آیت نمبر 78 ہے، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ۔ ارشاد ہوا، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آ پکڑے گی، اور اگرچہ تم محفوظ قلعوں میں ہو، اور اگر انہیں کوئی بھلائی پہنچے تو کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ سے ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، تو کیا ہوا ہے انہیں کہ یہ کوئی بات سمجھتے ہوئے نہیں لگتے۔ ناظرین کرام، ترجمہ ہوا سورۃ النساء آیت نمبر 78 کا، موت آ کر رہے گی یہ ذکر بھی ہے، اور کچھ منافقین کے طرز عمل کا بیان بھی ہے۔ آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، تشریح کے ذیل میں لکھی گئی ہے، موت اٹل حقیقت ہے، بچاؤ اور فرار ممکن نہیں۔ تم مضبوط کیے ہوئے قلعوں میں ہی کیوں نہ ہو، تب بھی موت تمہیں آ پکڑے گی۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، ایک ایسی اٹل حقیقت موت ہے کہ جس کو کافر بھی مانتا ہے اور مسلمان بھی مانتا ہے۔ موت کے ماننے میں نہ مسلمان کو کوئی اشکال ہے، نہ کافر کو کوئی اشکال ہے، کوئی ڈبیٹ نہیں، کوئی بحث نہیں۔ باقی مذاہب عالم میں مباحث ہیں، ڈسکشنز ہیں، ڈبیٹس ہیں، لیکن موت وہ اٹل حقیقت ہے جس پر کسی کو کوئی بحث نہیں، جس کے بارے میں کسی کو کوئی شک نہیں۔ اپنی آنکھوں سے لوگوں کو مرتا ہوا دیکھ رہے ہیں، تو ہمارے جیسے چلے گئے تو کیا ہم رہ جائیں گے ہمیشہ؟ بچاؤ ممکن نہیں،
نیکی اور تقوی والے اولیاء اللہ بھی دنیا سے تشریف لے گئے نا، مال والا قارون بھی دنیا سے چلا گیا، اقتدار والا فرعون بھی دنیا سے چلا گیا، اور میڈیکل سائنس کی ترقی میں کنٹریبیوشن دینے والے بڑے بڑے سائنسدان اور ڈاکٹرز اور سرجنز بھی دنیا سے چلے گئے، نہ نیکی اور تقوی، نہ ہی مال و دولت، نہ کرسی اقتدار، نہ ہی ٹیکنالوجی اور میڈیکل سائنس کی ترقی کے ذریعے بچنا ممکن ہے موت سے. اللہ کہہ رہا ہے جہاں کہیں بھی تم ہوگے، چاہے مضبوط کیے ہوئے قلعوں میں کیوں نہ ہو، موت تمہیں آ پکڑے گی. اللہ مجھے اور آپ کو ہماری موت کا یقین اور اس کے بعد کی زندگی کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اس کے بعد اگلا نقطہ لکھا ہے تشریح کے ذیل میں، کمزور دل ایمان والوں کو حوصلہ دے کر قتال کی ترغیب دلائی گئی ہے. گزشتہ پروگرام میں تفصیل آئی تھی کہ کچھ اہل ایمان منافق نہیں تھے، مگر کچھ کمزوری سی آ رہی تھی تو انہوں نے کچھ سوال کیا، یہ کہا کہ ابھی کیوں قتال ہم پر فرض کر دیا گیا. اللہ کی طرف سے جواب بھی دیا گیا، اور آج کے آیت میں آ رہا ہے موت تو آئی جائے گی، تو جب موت آنی ہی ہے تو پھر اللہ کے راہ میں قتال سے جی کیوں چورائے بندہ. اور ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیف من سیوف اللہ، اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار قرار دیا، وہ خالد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جو کوئی یہ سمجھتا ہے کہ قتال کے میدان میں جائے گا تو موت آ ہی جائے گی، وہ آئے اور بستر پر لیٹے ہوئے خالد کو دیکھ لے کہ خالد کے جسم کے ایک ایک حصے پر تلوار کے زخم موجود ہیں، مگر خالد کو موت بستر پر آ رہی ہے، میدان جنگ میں نہیں آ رہی. تو موت تو آنی ہی ہے، چاہے کوئی میدان میں جائے یا نہ جائے، تو قتال سے جی چرانے کا فائدہ کیا. چنانچہ لکھا ہے کمزور دل ایمان والوں کو حوصلہ دے کر قتال کی ترغیب دلائی گئی ہے. اس کے بعد کے جو الفاظ ہیں اس آیت میں، ان میں منافقین کا طرز عمل بیان ہوا، چنانچہ تشریح میں بھی ہم نے لکھا ہے منافقین کے طرز عمل کا بیان. وہ بات آگے بھی آ رہی ہے، جب کوئی فتح مل جاتی تو بڑے خوش ہوتے جی اللہ نے فتح دے دی، اور جہاں کوئی بظاہری شکست کا معاملہ ہو گیا وقتی طور پر یا کوئی نقصان ہو گیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام تراشیاں کرتے تھے، معاذ اللہ. یہ ہے منافقانہ طرز عمل جس کا تذکرہ اس آیت میں آیا ہے. آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں. آگے لکھا ہے منافقین کے بارے میں، لکھا ہے خوشحالی یا فتح کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرتے اور مصیبت کے شکار ہونے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام تراشی کرتے. یہ ہے وہ نفاق کا مرض، یہ نفاق کا گھناؤنا پن کہ نبی آخر الزمان محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بد کلامی کر رہے ہیں منافقین کہ آپ کی وجہ سے ہم پر تکلیف آ گئی، حالانکہ ان کو تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. ناظرین کرام اس کے بعد اسکرین پر تشریح میں اگلا جملہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہے تکلیف ہو یا آسانی سب اللہ کی طرف سے ہے، کیونکہ اس کی مشیت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. ایک پتہ بھی اللہ کی مشیت کے بغیر، اللہ کے حکم کے بغیر حرکت نہیں کر سکتا، گر نہیں سکتا. تو تکلیف ہو یا کوئی خیر کا معاملہ یا آسانی کا معاملہ، یہ سب کچھ ہو کس کے حکم سے رہا ہے؟ اللہ کے حکم سے. اور اس میں امتحان بھی مقصود ہے، اللہ نے بندوں کو امتحان میں ڈالا ہے اس دنیا میں، کبھی خوشی دے کر امتحان لیتا ہے، کبھی غم دے کر بھی امتحان لے رہا ہوتا ہے. آخری بات لکھی ہے انہی منافقین کے بارے میں، منافقین اپنی جہالت اور عناد کی وجہ سے اس بات کو سمجھ نہیں پا رہے اللہ کی مشیت کہ جب چاہے وہ فتح دے، جب چاہے وہ وقتی شکست دے دے، جس کو چاہے وہ خوشی عطا فرمائے، جس کو چاہے غم سے دوچار کرے، جس کو چاہے خوشحالی عطا فرمائے، جس کو چاہے تنگ دستی دے. یہ اللہ کا اختیار، اور اللہ اپنے اختیار کو اپنی مصلحت کاملہ کی بنیاد پر استعمال کرتا ہے. مگر منافقین جو جہالت میں اور عناد و دشمنی میں مبتلا ہیں، ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. ناظرین کرام اس کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 79 ہے، 79، آئیے اس کا مطالعہ شروع کریں. رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، ما اصابك من حسنۃ فمن اللہ وما اصابك من سیئۃ فمن نفسك وارسلناك للناس رسولا وکفا باللہ شہیدا. سورۃ النساء آیت نمبر 79 ہے، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا، جو بھی پہنچے تمہیں بھلائی تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو پہنچے تمہیں مصیبت وہ تمہاری وجہ سے ہے، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ اس پر کافی ہے گواہ. ناظرین کرام یہ ترجمہ ہوا سورۃ النساء آیت نمبر 79 کا. آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. پچھلی آیت میں تو ذکر تھا کہ خیر اور شر، آسانی یا تکلیف کس کے حکم سے آ رہی ہے؟ اللہ کے حکم سے. اب اس کی کچھ اور وضاحت ہے جو اس آیت میں عطا ہوئی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے. تشریح کی طرف چلتے ہیں ناظرین کرام. پہلی بات اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس آیت کی تشریح میں لکھا ہے، نعمت
بھلائی یا خوشی ملنا محض اللہ کا فضل اور احسان ہوتا ہے۔ نعمت، بھلائی یا خوشی ملنا محض اللہ کا فضل و احسان ہوتا ہے۔ جو ملا کس کے حکم سے ملا؟ اللہ کے حکم سے۔ کوئی کامیابی ملی تو بندے کا کمال نہیں، محض اللہ کا فضل، اللہ کا انعام، اللہ کا احسان ہوا کرتا ہے۔ تو ہر نعمت، بھلائی یا خوشی یہ اللہ کے فضل و احسان سے ملتی ہے۔ اگلی بات جو بہت قابل توجہ ہے، لکھا ہے آگے تشریح میں، برائی خود انسان کی بدعملی، کوتاہیوں اور گناہوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ یہ مصائب کا آنا اور یہ مشکلات میں مبتلا ہو جانا اکثر، ہمیشہ نہیں، اکثر انسانوں کے کرتوتوں کی وجہ سے ہوا کرتا ہے، انسانوں کے برے اعمال کی وجہ سے ہوا کرتا ہے۔ نوٹ کیجئے گا سورہ شورہ آیت نمبر 30، ناظرین کرام، قرآن نے فرمایا ہے سورہ شورہ آیت نمبر 30 میں، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو تم پر مصیبتیں آتی ہیں، مصائب آتے ہیں، وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے، تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے آیا کرتی ہیں۔ تو اکثر و بیشتر بندوں کے کرتوتوں کی وجہ سے، بدعمالیوں کی وجہ سے مصائب کا ان پر نزول ہوتا ہے۔ تو دو اہم باتیں ہوئیں، نعمت، بھلائی، خوشی، یہ محض اللہ کے فضل سے، اور عام طور پر جو مشکلات اور مصائب آیا کرتے ہیں وہ لوگوں کے اپنے اعمال کی وجہ سے، بدعمالیوں کی وجہ سے اور کرتوتوں کی وجہ سے ہوا کرتے ہیں۔ اس کے بعد آگے تشریح میں لکھا ہے، یہاں لوگوں سے مراد، یہاں مراد آیت میں اللہ کے نبی پاک علیہ السلام کو فرمایا گیا، وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنایا، اس کی وضاحت ہم کر رہے ہیں۔ لکھا ہے تشریح میں، یہاں لوگوں سے مراد تا قیامت تمام انسان ہیں جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں۔ سارے انسانوں کے لیے اللہ کے رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول بنا کر بھیجا گیا، رسول رحمت بن کر آئے ہیں، اور جو منافقین الزام تراشیاں کر رہے ہیں وہ بہت ہی غلط طرز عمل ہے۔ ناظرین کرام، اس آیت کے آخر میں جو بات آئی تھی اس کا نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تشریح میں لکھا ہے، اگر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت تسلیم نہ کرے تب بھی اس حقیقت پر اللہ کی شہادت کافی ہے۔ کیوں؟ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، قرآن نے کہا کہ اللہ بطور گواہ کافی ہے۔ تو رسول پاک علیہ السلام کی رسالت بالفرض کوئی تسلیم نہ بھی کرے تو خود اللہ گواہ ہے کہ آپ اللہ کے آخری رسول ہیں۔ ناظرین کرام، اگلی آیت کا مطالعہ کریں گے، تاہم آپ سے ملاقات ہوتی انشاءاللہ ایک وقفے کے بعد۔ امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں سورۃ النساء آیات 78-80 کا۔ آئیے آج کی زیر مطالعہ آیات میں سے آخری آیت کا مطالعہ شروع کریں۔ سورۃ النساء آیت نمبر 80، رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناک علیہم حفیظا۔ سورۃ النساء آیت نمبر 80 ہے، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ۔ ارشاد ہوا، جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی پس اسی نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے منہ پھیر لیا تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 80 کا، اور اس آیت کے حوالے بار بار دیے گئے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت کے حوالے سے۔ اب آئیے اس آیت کا مطالعہ کریں۔ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر زور ہے۔ سب سے پہلی بات، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، تشریح میں لکھا گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہی دراصل اللہ کی اطاعت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہی دراصل اللہ کی اطاعت ہے۔ یہ تو آیت کا ترجمہ بھی ہے۔ اب یہ بات سمجھنے کے لیے اگلے چند نکات ہم سمجھیں گے۔ رسول اللہ علیہ السلام کی اطاعت ہی اللہ کی اطاعت ہے، اس بات کو سمجھنے کے لیے اب اگلے چند پوائنٹس ہم سمجھیں گے انشاءاللہ۔ اگلی بات لکھی ہے اسکرین پر، آپ دیکھ سکتے ہیں تشریح میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ تمام پیغمبروں نے یہ کام کیا اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی کام کیا، اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچایا۔ اسی کے تسلسل میں اگلی بات لکھی ہے، اللہ کے احکام کی اطاعت کا عملی نمونہ رسول ہی پیش کر سکتے ہیں۔ اللہ کے احکام کی اطاعت کا عملی نمونہ رسول ہی پیش کر سکتے ہیں۔ کیا مطلب؟ اللہ بندوں سے کیا چاہتا ہے اس کا عملی مظاہرہ، اس کی پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن کوئی رسول ہی کر سکتے ہیں، اللہ خود تو بندوں کے سامنے نہیں آتا نا۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، اللہ حکم دے رہا ہے کہ اس کے تقاضوں پر عمل درآمد کیا جائے، مگر کیسے؟ اس کے لیے اللہ اپنے پیغمبر کو نمونہ بنا کر بھیجتا ہے۔ تمام پیغمبروں کی اطاعت اسی لیے لازم تھی۔ اسی سورہ نساء کی آیت نمبر 64 میں ہم نے پڑھا تھا، سورہ نساء آیت 64 میں، وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، اللہ فرماتے ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے حکم سے ان کی اطاعت کی جائے۔
ایک سادہ مثال ہم نے پہلے بھی دی تھی، نماز کا حکم کس نے دیا؟ اللہ نے، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. طریقہ کس نے بتایا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب نماز ادا کی جائے گی اللہ کے لیے، مگر طریقہ لیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایسی سارے احکامات جو رب کائنات نے عطا فرمائے ان کو سمجھا جا سکتا ہے کہ اللہ کے احکامات پر عمل کیسے کیا جائے، اس کا عملی اظہار، اس کی پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن پیغمبر سے ملتی ہے، رسول سے ملتی ہے علیہ الصلات والسلام. اگلی بات ناظرین کرام غور کیجئے کہ اسکرین پر موجود ہے، لکھا ہے لہذا رسول علیہ السلام کی اطاعت اللہ ہی کی اطاعت ہوگی. جب رسولوں کو اللہ نے نمونہ بنا کر بھیجا اور ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے تو ہی اللہ کے حکم پر عمل ہوگا، تو گویا رسول کی اطاعت ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت ہے، جیسے کہ نماز کے حوالے سے ایک مثال آپ کے سامنے رکھ دی گئی. ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، پھر عرض کر رہا ہوں، یہ سورہ نساء بار بار اس میں اطاعت رسول کا تذکر آیا. اس دور میں تو منافقین تھے جو اطاعت رسول علیہ السلام سے گریز کرتے تھے، فرار اختیار کرتے تھے. بعد کی صدیوں میں ماضی میں بھی منکرین سنت پیدا ہوئے جو سنت اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے تھے. آج کے دور حاضر میں وہ لوگ ہیں کہ جو مغرب کی تہذیب سے مرعوب ہیں، یا جن کو عام طور پر انورٹڈ کاما میں پڑھے لکھے بھی کہہ دیا جاتا ہے، انٹلیکچولز بھی کہہ دیا جاتا ہے، جو اپنی عقل کو سٹینڈرڈ سمجھتے ہیں اور دین کو اپنی عقل کے معیار پر پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے جدت پسند لوگ بھی، سو کالڈ اسکالرز یا انٹلیکچولز بھی وہی ہیں جو منافقین کی طرح اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرار اختیار کرتے ہیں. اور رب کائنات بار بار قرآن میں اطاعت رسول پر زور دیتا ہے، اور اس آیت میں تو رب کائنات نے فرما دیا کہ جو رسول اللہ علیہ السلام کی اطاعت کرے گا وہی اللہ کی اطاعت کرے گا. اور یاد رکھیے کبھی قرآن صرف رسول کی اطاعت کی بات کرتا ہے، سبحان اللہ، بار بار قرآن کہتا ہے اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، کبھی قرآن صرف رسول اللہ کی اطاعت کی بات بھی کرتا ہے. نوٹ کیجئے گا سورہ نور آیت نمبر 56، سورہ نور آیت نمبر 56 میں قرآن نے فرمایا، ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو، واطیعوا الرسول، اور رسول کی اطاعت کرو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. رحمت للعالمین وہ ہیں، ان کی اطاعت کرو گے تو تم اللہ کی رحمت کے مستحق بن سکو گے. یہ وہ تاکید ہے، یہ وہ زور ہے جو رب کائنات بار بار اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے دیتا ہے. اس کے بعد دو نکات اور سمجھیں گے اس آیت کی تشریح میں. اگلا نقطہ لکھا ہے، پڑھیے گا، اسکرین پر موجود ہے، جبر سے اطاعت کرانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری نہیں. کیوں؟ قرآن نے فرما دیا، ومن تولا فما ارسلناک علیہم حفیظا، جو منہ پھیر لے، جو آپ علیہ السلام کی اطاعت نہ کرے، تو اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرما رہے ہم نے آپ کو ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا کہ جبرن قبول کروایا جائے، جبر کا تو تقاضہ ہی نہیں ہے. قرآن فرماتا ہے سورۃ الغاشیہ میں آخری پارے میں، سورۃ الغاشیہ کے آخر میں آتا ہے، فذکر انما انت مذکر لست علیہم مسیطر. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، تذکیر فرمائیے، نصیحت فرمائیے، آپ تو نصیحت فرمانے والے ہیں، آپ کا کام ایسا نہیں ہے کہ جبرن ان سے قبول کروا لیا جائے، ایسی ذمہ داری آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر نہیں ہے. آخری بات لکھی ہے اس آیت کی تشریح میں، اللہ تعالیٰ نے بندوں کو امتحان کے لیے پیدا کیا اور اس مقصد کے لیے اختیار بھی عطا فرمایا. کیا اختیار دیا؟ چاہے تو نیکی کرے، چاہے تو بدی کرے، چاہے تو اطاعت کی روش اختیار کرے، چاہے تو نہ کرے، یہ امتحان ہے نا. اور اس کا نتیجہ کہاں نکلے گا؟ کل آخرت میں نکلے گا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کام منوانا نہیں ہے، جبر کر کے اطاعت کروانا نہیں ہے، پہنچانا ہے. باقی یہ بندے کے اوپر چھوڑا، چاہے تو مانے، چاہے تو نہ مانے، مانے گا تو اپنے بھلے کے لیے مانے گا، نہیں مانے گا تو اپنے نقصان کے لیے ہی وہ یہ رویہ اختیار کرے گا. ناظرین کرام الحمدللہ سورہ نساء آیت نمبر 78 تا 80 کا بیان کسی درجے میں مکمل ہوا. اب وقت ہے ہمارے نوجوان ساتھیوں کے لیے سوالات کے حوالے سے، آئیے ان سے دریافت کرتے ہیں وہ ہم سے آج کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی عقیل، پہلا سوال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت نمبر 89 میں مصیبت کے بارے میں ذکر آیا کہ جو بھی انسان پر مصیبت پڑتی ہے وہ اس کے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہر جو مصیبت پڑتی ہے انسان پر وہ اس کے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے؟ اس کی بھی مزید وضاحت کریں. ماشاء، بہت اچھا سوال ہے اور ایک ٹیکنیکلٹی بھی اس میں ہے. ہر مصیبت ہمیشہ جب بھی آئے گی تو کیا وہ بد اعمالیوں کا نتیجہ ہوگی؟ نہیں. اسی لیے اگر آپ نے نوٹ کیا تو میں نے کہا اکثر ہمیشہ نہیں، یاد آیا میں نے جملے میں کہا تھا اکثر ہمیشہ نہیں، تو اس کو سمجھ لیتے ہیں. عام طور پر تو ایسا ہے، عام طور مشکلات اور مصائب آتے ہیں اس میں اکثر بندوں کے اعمال
کا بگاڑ وہ بھی شامل ہوتا ہے، اس کی وہ وجہ بنتا ہے، لیکن ہمیشہ ضروری نہیں۔ پیغمبر تھے نا، ان پر تو 18 برس تک بیماری کا معاملہ آیا، ایک طریقے پر مصیبت ہے، امتحان ہے، آزمائش ہے، مگر کیا کہیں گے، وہ تو پیغمبر ہیں۔ تو اب یہ کیا، یہ اللہ امتحان بھی لیتا ہے، اور جب انبیاء کا امتحان لیا تو ان کی درجات کی بلندی ہوتی ہے۔ عام بندہ ہوگا، ہو سکتا ہے اللہ اس کا بھی امتحان لے، اور جب وہ صبر کرے گا تو اس کی گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنے گا۔ تو کبھی مصائب اس لیے بھی آتے ہیں کہ بندے کی گناہوں کی معافی کا معاملہ ہو جائے اللہ کی طرف سے، جب وہ صبر کرے گا، اور کبھی مصائب درجات کی بلندی کے لیے بھی آتے ہیں، جیسے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا معاملہ رہا ہے، لیکن ہوتا ایسا ضرور ہے۔ اب ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے، پتہ کیسے چلے گا کہ یہ سزا دی جا رہی ہے یا میرے گناہوں کی معافی کا معاملہ ہوگا؟ تو بزرگان دین نے سمجھایا کہ جب آئی کوئی مشکل یا کڑی حالت یا مصیبت، اندر کی کیفیت کیا ہے، جو ہوا اللہ کے حکم سے ہوا، مجھے اس پر راضی رہنا چاہیے، تو اطمینان رہے کہ ہاں اس پر مجھے اجر ملے گا، میرے گناہوں کی معافی ہوگی۔ اور اگر اندر کی کیفیت شکوے کی، شکایت کی، میں ہی ملا تھا اللہ تعالیٰ کو، استغفر اللہ، اور کسی کے نہیں آ سکتا تھا، یہ واویلا مچانا بتا رہا ہے کہ یہ کوئی سزا دی جا رہی ہے، واللہ عالم۔ جی صاحب، اگلا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ موت کا تذکرہ بار بار آتا ہے تو قرآن پہ بھی اور احادیث مبارکہ میں بھی، تو میں چاہتا ہوں کہ اس کے حوالے سے تھوڑی یاد دہانی کروا دیں۔ یاد دہانی ہو جائے۔ آج جو بات آئی ناظر کرام، اسی ذیل پہ سوال ہے کہ تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آئے گی، آ پکڑے گی۔ قرآن بھی بار بار ذکر فرمایا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بار بار ذکر فرماتے ہیں۔ صہیب یہ چاہ رہے کہ کچھ یاد دہانی ہو جائے، ایک ذکر تو آ چکا، کافر اور مسلمان سارے کے سارے جس حقیقت کو مانتے ہیں، وہ کون سی حقیقت ہے؟ موت کی۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مسجد نبوی تشریف لے گئے، کچھ لوگ باتیں کر رہے تھے کھلکھلا کر، آپ نے محسوس فرمایا کہ یہ غفلت کی علامت ہے، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ اور ناظرین کرام، یہ ترمذی کی روایت ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں لوگ کہتے ہیں مزہ نہیں آ رہا، نماز میں دل نہیں لگتا، مسجد کی طرف جانے کو دل نہیں چاہتا، دل مردہ ہو جاتے ہیں، دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے، حدیث کے مطابق ترمذی کی روایت۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے۔ عرض کی گئی کیسے دور کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کثرت سے قرآن کی تلاوت کرنا اور کثرت سے موت کو یاد رکھنا، اس سے دلوں کا زنگ دور ہوگا تو اللہ کی محبت اور آخرت کی فکر پیدا ہوگی۔ اللہ ہم سب کو موت کا یقین اور اس کی بات کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے جی، ہاری سگلا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ آج کے درس کے اندر اطاعت رسول کا لفظ آیا، تو اکثر جگہ پہ اتبع رسول کا لفظ آتا ہے، تو اس کی وضاحت اور تشریح فرما دیں۔ یعنی اطاعت کا لفظ آتا ہی آتا ہے، اور کئی مرتبہ اتباع کا لفظ بھی آتا ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اتباع کا ذکر سورہ آل عمران میں آیا تھا، سورہ آل عمران آیت نمبر 31، سورہ آل عمران آیت نمبر 31 31، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرما دیجئے ان سے، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ رکھتے ہو یا اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، میرے نقش قدم کی پیروی کرو، یحببکم اللہ، تو اللہ تم سے محبت فرمائے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ ایک ہے اطاعت، ایک ہے اتباع۔ ایک فرق یہ کیا جاتا ہے، اطاعت حکم میں ہوتی ہے اور اتباع ہر کام میں ہوتی ہے۔ اطاعت میں کچھ زور بھی آئے گا، کرنا ہے، حکم ہے، کوئی چوائس ہی نہیں۔ اتباع میں دلی آمادگی کے ساتھ عمل کرنا ہے۔ تو جہاں نبی پاک علیہ السلام نے کوئی حکم کرنے کو دیا کسی کام کے، یا کسی کام سے حکمن روک دیا، یہ دائرہ تو ہے اطاعت کا، یہ کافی نہیں ہے۔ اللہ کی محبت کے حصول کے لیے حکم سے آگے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کی پیروی کرنے کی کوشش کرنا ہوگی۔ تو اطاعت عام طور پر حکم سے متعلق ہوتی ہے، جبکہ اتباع کا معاملہ صرف حکم سے متعلق نہیں بلکہ زندگی کے ہر ہر گوشے میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک اداؤں کی پیروی کا نام کیا ہے، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ پروگرام کے آخری لمحات میں مختصر سیگمنٹ شامل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے قرآنی معلومات کا سیگمنٹ، آج بھی ایک اہم بات ہے۔ کل ہم نے سورہ اخلاص کے حوالے سے گفتگو رکھی تھی پچھلے پروگرام میں، یعنی کہ آج سورۃ الکافرون کے حوالے سے ایک بات ہے۔ آئی اسکرین پر دیکھتے ہیں، قرآنی معلومات کے حوالے سے لکھا ہے، سورۃ الکافرون کو ایک چوتھائی قرآن کے برابر کہا گیا ہے، ایک چوتھائی، ون فورتھ، ون اپون فور۔
سورت الکافرون کو ایک چوتھائی قرآن کے برابر کہا گیا ہے، جامع ترمذی کی روایت ہے۔ تشریح کا موقع تو نہیں ہے لیکن بہرحال اس میں غور کریں گے تو قرآن حکیم کے بہت سارے مضامین، توحید کی دعوت اور شرک نفی، اس کا بیان سورت الکافرون میں آیا ہے۔ اس کے بعد حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ ہے، جن باتوں کو ہم نے سمجھا آخر میں ان کا مختصر بیان ہوتا ہے ایک راؤنڈ اپ کے طور پر۔ تین باتیں ہیں حاصل مطالعہ میں۔ پہلی بات، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہے موت سے بچاؤ اور فرار ممکن نہیں، اللہ ہمیں یقین عطا فرما دے۔ دوسری بات، بھلائی اللہ کے فضل سے ملتی ہے جبکہ برائی انسان کی بدعملی کا نتیجہ ہوتی ہے، عام طور پر سوال آ چکا ہے۔ اور تیسری اور آخری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ ہی کی اطاعت ہے، تفصیل آ چکی ہے۔ ناظرین کرام، حاصل مطالعہ کے بعد جائزہ، جائزے میں ذرا نازک مراحل ہوتے ہیں، یعنی اندر جھانکنا پڑتا ہے اور ذرا دل پر جا کر کبھی کبھی باتیں لگتی بھی ہیں، ہمیں اندازہ اس بات کا، لیکن کیا کریں، جائزہ تو لینا ہے۔ آج بھی تین سوالات کا، پہلا سوال آپ کے سامنے سکرین پر موجود ہے، لکھا ہے کیا ہم موت کا یقین اور اس کے بعد کی زندگی کی تیاری کر رہے ہیں؟ ابھی ہمیں موت آئے، مرنے کو تیار ہیں، جانے کو تیار ہیں، ابھی اس وقت رائٹ ناؤ، جو بھی آپ کی گھڑی میں اس وقت ٹائم ہو رہا ہے، ہم مرنے کو تیار ہیں؟ آتا ہے نا ذہن میں کوئی خیال، کب کبھی تاری ہوتی ہے نا، شرمندگی سے نگاہیں جھک جاتی ہیں نا، تو کیا آئے گی نہیں موت، اور کیا نہیں آ سکتی؟ ابھی اللہ مجھے بھی تیاری کرنے کی اور آپ کو بھی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ دوسرا سوال، کیا ہم امت کے زوال کے تجزیے میں اپنی بد اعمالیوں پر غور و فکر کرتے ہیں؟ ہم بڑے ڈسکشنز ٹیلی ویژن کے اوپر، اسکرین کے اوپر، ساری مادہ پرستانہ سوچ کے تحت ہونے والی ڈیبیٹ ہوتی ہے، کہیں اللہ کا ذکر نہیں آتا اس میں، کہیں یہ بیان نہیں آتا جو قرآن نے کہا، یہ مصائب تمہارے اعمال کی وجہ سے، تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے، مسجد ویران ہو، قرآن بند کر دیا جائے، سود کا نظام جاری رکھ کے اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ جاری رکھی جائے، دین کو فراموش کیا جائے، دنیا پرستی میں مبتلا ہوا جائے، اور پھر کہا جائے کہ ہمارے حالات کو نہیں سنورتے، تو یہ تجزیہ اگر سامنے نہیں ہوگا تو کیسے ہم سنوریں گے اپنے آپ کو، کیسے سنواریں گے اپنے آپ کو تاکہ ہمارے حالات سنور سکیں؟ سوچئے، کیا ہم امت کے زوال کے تجزیے میں اپنی بدعمالیوں پر غور و فکر کرتے ہیں؟ تیسرا اور آخری سوال جائزے کے لیے، کیا ہم اپنے تمام معاملات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کرتے ہیں؟ آج ہمارے روزمرہ کے ڈسکشنز میں اور بڑے انٹلیکچوئلز، انورٹڈ کوما، دانشوروں کے ڈیبیٹ میں اور ان کے ٹاک شوز کے اندر کہیں اللہ کا، اللہ کے رسول علیہ السلام کا حوالہ بھی آتا ہے؟ غور کر لیجئے، کس بات کا رونا ہم روتے ہیں؟ رونا تو اس بات کا کہ ہم اللہ کو بھلائے بیٹھے ہیں اور اللہ کے رسول علیہ السلام کو بھلائے بیٹھے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں مسلمانوں کے اوپر بجلی کیوں گرتی، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، غور کرنا پڑے گا۔ بات تو سخت ہو گئی لیکن کیا کریں، حقیقت تو یہی ہے، اور آنکھیں بند کرنے سے بات نہیں بنے گی، آنکھیں کھول کر اللہ کے کلام کا مطالعہ اور دل کی آنکھوں کو کھول کر بصیرت کے ساتھ مطالعہ اور پھر اس پر عمل، اسی سے ہمارے حالات سنوریں گے انشاءاللہ تعالی۔ آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں، گزشتہ سوال کا جواب، پچھلے پروگرام میں ہم نے سوال رکھا تھا دعائیہ کلمات پر مبنی، آئی اسکرین پر دیکھتے ہیں، سوال یہ تھا، اے ہمارے رب، میری، میرے والدین اور اہل ایمان کی حساب کے دن مغفرت فرما دیجئے، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ ابراہیم کا حوالہ دیا گیا تھا، امید آپ کو جواب مل گیا ہوگا، مشہور دعا ہے سورہ ابراہیم آیت نمبر 41، آیت نمبر 41 سورہ ابراہیم، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب۔ ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، آج کا سوال بھی دعائیہ کلمات پر مبنی ہے، اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے، پس ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ یہ سورۃ البقرہ میں نہیں ہے، فوراً آپ کا ذہن آ گیا ہوگا یہ وہاں نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو تلاش کرنا ہوگا سورۃ المؤمنون میں، اور یہ جواب اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے، آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ہم سب کو اور ہماری کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کا کلام پڑھایا رسول نے۔